ورنہ گٹھبندھن پارٹی سے ہے بات چیت چل رہی ہے, ہم لوگوں نے کئی بیٹھک کی ہے آنے والے سمے میں, جہاں پارٹی کا سنگھٹن ہے اور پارٹی جہاں سنگھٹن کے لوگ کہیں گے وہاں پارٹی لڑے گی گٹھبندھن گٹھبندھن پارٹی سے اور بہوجن سماج پارٹی سے بات چیت کریں گے. مدھیہ پردیش میں بھی یہی کریں گے کیونکہ گٹھبندھن پارٹی کا ابھی جب شہڈول میں کاریہ تھا میں گیا تھا, اور جب بالاگھاٹ میں کاریہ تھا تو ان کے سبھی پدادھیکاری آئے تھے. تو ادھر سبھائیں چل رہی ہیں, ادھر کاریہ چل رہے ہیں, اور جو ہمارا طے ہے پارٹی کا اسی حساب سے کام کریں گے. لیکن مدھیہ پردیش میں کمل ناتھ کہہ رہے ہیں کہ ان کی آپ سے بات چیت چل رہی ہے. بات چیت کب ہوئی تھی سب بتا دیں آپ کو فون پہ کیا؟ تو اب تاریخ آ جائے, نامنیشن ہو جائے, تب تک ہم انتظار کریں؟ یہ انتظار تھوڑی کریں گے راجنیتی میں کوئی, اور وہ بھی سماجوادی پارٹی چوتھے نمبر کی پارٹی ہے مدھیہ پردیش میں, یہ آپ جان لیجیے. ووٹ چاہے کم ہو لیکن چوتھے نمبر کی پارٹی تو ہے ہماری.